मालिक दो जहां मुनज्जी आलमीन हामी नाकसान, वो जो अल्फा ओमेगा कुदरत हशमत बुजुर्गी के लायक है, उसके जलाली पुरफजल और बाबरकत नाम में आप तमाम सुनने वालों की सलामती हो। आए मेरे साथ निकालिएगा अजीजों, पुराने अहदनामा में से, ओल्ड टेस्टामेंट में से खरूज की एक किताब है, उसका 10वां बाब। खरूज की ये किताब है पुराने अहदनामा में से, उसका 10वां बाब और उसकी 9वीं आयत से हम किताब मुकद्दस में से मुताला करेंगे। खरूज की ये किताब है, उसका चैप्टर नंबर 10 और उसकी वर्स नंबर 9 से हम किताब मुकद्दस में से मुताला करेंगे। खुदा के पाक कलाम में यूं लिखा है, मूसा ने कहा कि हम अपने जवानों और बूढ़ों और अपने बेटों और बेटियों और अपनी भेड़ बकरियों और अपने गाय बैलों समेत जाएंगे, क्योंकि हमको अपने खुदा की ईद करनी है। 10वीं आयत, तब उसने उनको कहा कि खुदा ही तुम्हारे साथ रहे, मैं तो जरूर ही तुमको बच्चों समेत जाने दूंगा, खबरदार हो जाओ, इसमें तुम्हारी खराबी है। 11वीं आयत, नहीं, ऐसा नहीं होने पाएगा, सो तुम मर्द जाकर खुदावंद की इबादत करो, क्योंकि तुम यही चाहते थे और वो फराउन के पास से निकाल दिए गए। किताब मुकद्दस का पढ़ा, सुना, समझा, सुनाया जाना हम सबों के लिए बाइस बरकत हो। हालेलुया, हालेलुया। मेरे अजीजों, किताब मुकद्दस का ये हवाला, ये आयत जिसके बारे में आज हम सीखना चाहते हैं, हम सीख रहे हैं। मैं खुदा का खादम होते हुए सीख रहा हूं, आप कलीसिया होते हुए सीख रहे हैं कि खुदा का बंदा मूसा, जिसको खुदा ने अपनी उम्मत के लिए चुना। मेरी बात को जरा गौर से सुन लीजिएगा, जब तक आप इसको पहले गौर से इन आयात को समझेंगे नहीं, हम आगे नहीं जा सकते। सुनिएगा जरा, हालेलुया, आवाज के हालेलुया। खुदा का बंदा मूसा, जिसको खुदा ने अपनी उम्मत के लिए चुना, अपने लोगों के लिए चुना, उन लोगों के लिए जो वक्त के फराउन की गुलामी के अंदर थे, उन लोगों के लिए जो पिस रहे थे, उन लोगों के लिए जिनसे उनकी जान से भी बढ़कर ज्यादा कहा लिया जा रहा था, उन लोगों के लिए खुदा ने एक मर्द को चुना है और उस मर्द का नाम है मूसा। हालेलुया, हालेलुया। अब खुदा मूसा से हम कलाम होता है, खुदा मूसा से जब हम कलाम होता है तो मूसा से कहता है कि तू फराउन के पास जा, उससे कह कि ये लोग, अगरचे तू वक्त का बादशाह है, ये लोग अगरचे जिनको तू असीरी के अंदर रखे हुए हैं, बेटा मेरी बात सुनिए, सुने, हालेलुया, मेरी तरफ तवज्जो करनी है, हालेलुया। मैं अक्सर ये बात कहता हूं बेटा कि जब आप चर्च के अंदर आते हैं ना, और थोड़ी देर बाद मैं इस तरफ जाने वाला हूं, खुदा के मदद से मेरे साथ रहना है। भाई साहब प्रस्तुत करते हैं, हम यकीनन उतनी देर तक प्रस्तुत करते हैं जब तक आप हमारे साथ चलते हैं। हालेलुया, हालेलुया।
اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ خدا نے ہم پر فضل کیا، ہم کو چنا ہے اور آپ کو چنا ہے، ہاللیلویہ، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ میرے ساتھ رہنا ہے، میرے ساتھ رہنا ہے۔ میں جو بات کر رہا تھا اس کو ذرا غور سے سنیے گا کہ خدا موسیٰ سے کہہ رہا ہے کہ فرعون کے پاس جا، اس سے کہہ یہ میرے لوگ جن کو تو اسیر بنا کر لے آیا ہے، جن کو تو نے غلامی کے اندر رکھا ہے، جن سے تو ان کی جان سے بھی بڑھ کر زیادہ کام لے رہا ہے، جن سے تو مشقت لے رہا ہے، اگرچہ تو وقت کا بادشاہ ہے پر یہ لوگ میرے ہیں، ہاللیلویہ، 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 اگرچہ تو وقت کا بادشاہ ہے، تو فرعون ہے، تو ان کا حاکم ہے، لیکن یاد رکھ موسیٰ اس سے روبرو ہو جا، اس کو مخاطب کر کہ تیری سلطنت اتنی بڑی نہیں ہے، تیری حکومت اتنی بڑی نہیں ہے کہ جس کو میں چھڑانا چاہوں تو اس کو قید میں رکھے، ہاللیلویہ، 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 آواز نہیں آئی باجی، ہاللیلویہ، پہلے بیٹیاں پھر بھائی، ہاللیلویہ، ہاللیلویہ، کہ تیری سلطنت اتنی بڑی نہیں ہے، تیری حکومت اتنی بڑی نہیں ہے، تیرا دائرہ کار اتنا بڑا نہیں ہے کہ جس کو میں چھڑانا چاہوں اس کو قید میں رکھے، ہاللیلویہ۔ لکھا ہے کہ موسیٰ فرعون کے پاس جاتا ہے اور فرعون سے جب مخاطب ہوتا ہے، سنیے ذرا غور سے سنیے گا، یہ وہی موسیٰ ہے جو خدا کو کہتا تھا کہ میں اس کو جا کر کیا کہوں، میرے ساتھ رہنا ہے، انتہائی امپورٹنٹ بات جو قابل غور بات ہے، یہ وہی موسیٰ ہے جو کہتا تھا میں فرعون کو جا کر کیا کہوں، یہ وہی موسیٰ تھا جو ڈرتا تھا، یہ وہی موسیٰ تھا جو کانپتا تھا جب خدا کے دائیں ہاتھ کے نیچے آیا ہے تو فرعون کے تخت کے سامنے کھڑا ہو کر خدا کی گواہی دے رہا ہے، ہاللیلویہ، ہاللیلویہ، یہ وہی موسیٰ ہے، کوئی اور موسیٰ نہیں ہے۔ لکھا ہے اس نے کہا، فرعون سے کہا، سادہ زبان کے اندر آپ کو بتاتا ہوں، سمجھاتا ہوں بالکل سادہ زبان کے اندر، کہ فرعون میرے نال نوجواناں نوں، بڑھیاں نوں، بچیاں نوں تے جانوراں نوں جان دے تاکہ جا کے اسی اپنے خدا دی کی کر لیں۔ آواز نہیں ہے، کیا کر لیں؟ پھر سے کیا کر لیں؟ موسیٰ فرعون کو کہہ رہا ہے کہ میرے ساتھ بڑھوں کو جانے دے، نوجوانوں کو جانے دے، بچوں کو جانے دے، اور میرے ساتھ جتنا مال مویشی ہے ان کو جانے دے تاکہ ہم اپنے خدا کی کیا کریں، زیادہ چیزہ نہیں کیوں کیا کریں، ہاللیلویہ، ہاللیلویہ۔ سنیے گا ذرا خدا کے کلام میں سے کہ اگر موسیٰ نے یہ بات کہی ہے، کیوں کہی ہے، اور خدا کا کلام ان خاص الفاظ کے اندر ہمیں کیا بتاتا ہے۔ موسیٰ کہہ رہا ہے کہ میں نے کسی ایک شخص کو نہیں، میں نے کسی ایک خاص عمر کے لوگوں کو نہیں، یا ان کی جماعت کو نہیں، میں نے بوڑھوں کو نہیں، میں نے جوانوں کو نہیں، میں نے بچوں کو نہیں، میں نے اکیلے مویشیوں کو نہیں، بلکہ میں نے ہر عمر کے طبقے کو مویشیوں سمیت خدا کے پہاڑ پر لے کے جانا ہے، ہاللیلویہ، ہاللیلویہ۔ سنیے گا کہ نہ میں بوڑھے چھڑنے، نہ میں جوان چھڑنے، نہ میں بچے چھڑنے، تے نہ ہی میں مال تے مویشی چھڑنے، جتنا کچھ ساڈا ہے گا اس سارا کچھ لے کے اسی پہاڑ تے جانا۔ میں کرنا کیا ہوتے، اونچی نالی کرنا کیا ہوتے، عید منانی ہے۔